अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दरूद शरीफ की फ़जीलत व अहकाम। आज मैं आपको दरूद शरीफ की फ़जीलत और इसके अहकाम के बारे में बताने को जा रहा हूँ। उम्मीद है कि आप ये सारी वीडियो देखेंगे, इसको लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे। तो चलो फिर शुरू करते हैं। जो मांगना है मांगो। हज़रत सैयदना अहमद बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दुरूद व सलाम के फ़ज़ाइल से जो मैंने देखे हैं, एक यह है कि एक रात ख्वाब में मैं क्या देखता हूँ कि जिन्नात की एक जमात के मैं रूबरू खड़ा हूँ। मैंने इनसे पूछा, तुम कहाँ से आए हो? उन्होंने किसी बुज़ुर्ग का नाम लिया कि इनके यहाँ से आए हैं। वो बुज़ुर्ग हमारे अहले क़राबत में से थे। मैंने पूछा, तुम्हारा इरादा कहाँ का है? कहने लगे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मक्का मुअज़्ज़मा और रोज़ा नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा है। मैंने कहा, मुझे भी अपने साथ ले चलो। बोले, अगर इरादा है तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल बरकत देगा। मैं उठ खड़ा हुआ और वो मुझे लेकर हवा में बिजली की सी तेज़ी के साथ उड़ने लगे। एक साथ के बाद हम मक्का में थे। वो बोले, ये रहा बैतुल हराम। उन्होंने कहा, तवाफ़ किया। मैंने भी तवाफ़ किया इनके हमरा। फिर उन्होंने कहा, अल्लाह अज़्ज़ा वजल का नाम लेकर मुझे साथ लिया और अगले ही लम्हे हम लोग मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में थे। हम लोग बैठे ही थे कि एक खूबसूरत शख्स हाथ में एक बड़ा बर्तन जिसमें सुरीद शोरबे में भगोई हुई रोटी और शहद लेकर आया और कहा, शुरू कीजिए। मैंने इससे कहा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखना चाहता हूँ। इसने कहा, खाना खा लो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ लाएंगे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तुम इनकी ज़ियारत से भी मुशर्रफ होगे। मैंने दिल में कहा, कैसी ताज्जुब की बात है। अभी मैंने अपना घर छोड़ा और थोड़ी ही देर में मक्का मुअज़्ज़मा और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाज़िरी से मुशर्रफ हो गया हूँ। मुझे ये भी नहीं मालूम कि जिन साथियों ने मुझे उठाया वो कौन लोग थे, इनका नसब क्या था। मैंने इनसे कहा, मैं तुम्हें खुदा बुज़ुर्गों बरतर और इसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के नबी हज़रत सैयदना दाऊद अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वास्ता देकर सवाल करता हूँ कि तुम्हारा ठिकाना कहाँ है और साथ साथ तुम्हारा नसब क्या है। उन्होंने अपनी गर्दनें झुका ली और बोले, हम हमेशा मदीना मुनव्वरा के रहने वाले जिन हैं। मैंने कहा, मैं हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार करना चाहता हूँ। बोले, खाना खा लो, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल दीदार भी हो जाएगा। मैंने खाना खाया। फिर हम निकले तो क्या देखते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जमात के हमरा तशरीफ़ ला रहे हैं और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गर्दन मुबारक सबसे बुलंद है और अपनी गर्दन मुबारक और शान अक़दस के लिहाज से सब पर फाइक हैं। जब हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे देखा और फरमाया, अहमद, क्या ये सारी नेकियां ये दफतन समेटना चाहते हो? अपने नफ्स को नरमी करो, तुम पर यही लाजम है। और ये भी इरशाद फरमाया, मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ा करो, तुम्हारे लिए बेहतरी ही बेहतरी है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ज़ामन हो जाएं। फरमाया, मुझ पर दरूद पढ़ने लाजम कर लो, जो मांगोगे वो मिलेगा। मांगना है तो मांगो, मांगना है तो मांगो, मांगे मुरादें मिलेंगी। ना यहाँ आना है, ना मांगने से ये कहना क्या है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। ये मैंने आपके सामने एक वाक़या बयान किया जिन्नों की जमात का। और क्या मुझे नसीहत की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जब उनका दीदार मुझे नसीब हुआ तो उन्होंने कहा
کہ مجھ پر درود پاک پڑھنا لازم کر لو، جو مانگو گے وہ انشاءاللہ اللہ کی ذات پاک جو ہے وہ عطا کرے گی، بشرطے کہ آپ جو ہے یہ درود پاک جو ہے یہ جاری رکھیں گے۔ درود پاک کی اتنی بڑی فضیلت ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور درود پاک کی اہمیت کے بارے میں بتانے کو جا رہا ہوں۔ آج ویسے بھی جمعۃ المبارک ہے، تو چلیں پھر شروع کرتے ہیں کہ جمعۃ المبارک کو جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ میرے نزدیک درود پاک انتہائی خوبصورت گلاب کا مہکتا پھول ہے، اور سلام وہ پھولوں کا مہکتی ہوئی مہکار ہی ہے۔ تمام گلاب کے پھول انتہائی نفاست سے بڑے خوبصورت انداز میں پھولوں کی کیاری میں ہر لمحہ ہر روز اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجتے ہیں۔ ہمارا کوئی دن اس طرح کا نہیں گزرنا چاہیے جس دن ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک نہ بھیجیں۔ آپ سب بھی درود پاک کے تحفے زیادہ سے زیادہ بھیجنے کا سماع کریں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اس عمل سے بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ، وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا نور من نور اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر الخلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سید المرسلین، الصلاۃ والسلام علیک یا امام المتقین، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین۔ اللہم صلی علی نبینا صلی علی محمدنا، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ آج جمعۃ المبارک ہے، جھوم جھوم کر اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھیں۔ آپ کا درود پاک پڑھنا آپ کو مدینہ لے چلے گا۔ کیا آپ مدینہ شریف جانا چاہتے ہیں؟ اگر جواب ہاں میں ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ آج میں آپ کو ایک فارمولہ بتانے جا رہا ہوں۔ جب آپ کا ارادہ ہو مدینہ شریف جانے کا تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ یاد رکھیے میرے مومن بھائیوں، یاد رکھیے کہ آپ درود پاک پڑھیں بحضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو آپ مدینہ منورہ تشریف لے جائیں گے۔ آپ کا قرہ جو ہے وہ نکل آئے گا، آپ روضہ رسول پہ حاضری دیں گے۔ تو روضہ رسول پر جانے کے لیے آپ مسلسل درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر میرے مومن بھائیوں آپ رزق میں اضافہ چاہتے ہیں تو
پھر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے سے آپ کے رزق میں اضافہ ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر میرے مومن بھائیوں آپ دیدار کرنا چاہتے ہیں تو دیدار کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک آسان سا فارمولہ ہے، میں آپ کو وہ بتانے جا رہا ہوں۔ وہ کیا ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ برسات کر دیں درود پاک کی، انشاءاللہ آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو جائے گا۔ اگر میرے مومن بھائیوں آپ بیماریوں سے نجات چاہتے ہیں تو پھر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود پاک کی برسات کر دیں، آپ کی تمام بیماریاں خواہ وہ جسمانی ہو روحانی ہو سب دور ہو جائیں گی۔ تو آپ مسلسل درود پاک پڑھیں۔ درود پاک اللہ تعالیٰ کی بھی سنت ہے، فرشتوں کی بھی سنت ہے۔ اے میرے مومن بھائیوں، اگر آپ قرض دار ہیں، وہ قرض سے نجات چاہتے ہیں، قرض سے نجات کا بھی یہی فارمولہ ہے کہ آپ اپنے نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے سے آپ کی عزت میں اضافہ ہو جائے گا اور ہر کوئی آپ کی عزت کرے گا، آپ کو عزت کی نگاہوں سے دیکھا گا۔ آپ جس بھی محفل میں جائیں گے لوگ آپ کا بڑے والہانہ انداز میں استقبال کریں گے۔ اے میرے مومن بھائیوں، اگر آپ ذلت سے بچنا چاہتے ہیں، ذلت سے بچنے کا بھی یہی ایک فارمولہ ہے۔ وہ کیا ہے کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود پاک پڑھیں۔ آج ویسے بھی جمعہ کا دن ہے، آپ اس دن اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے سے آپ ہر قسم کی دکھ درد تنگی تکلیف سے نجات پا جائیں گے۔ اگر آپ اپنی زندگی کے لمحات بہترین طریقے سے گزارنا چاہتے ہیں تو بس ایک ہی کام کریں، وہ کام یہ کہ درود پاک کثرت سے پڑھیں بحضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے، جزاک اللہ۔ دیکھیں ایک مرتبہ جب کوئی درود پاک پڑھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، اس کے 10 درجات بلند کرتے ہیں، اس کے 10 گناہ معاف فرما دیتے ہیں، اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اور اس پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ تو اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود پاک پڑھتے رہیں، خود بھی درود پاک پڑھیں اور دوسروں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں تاکہ پریشان حال لوگ جو ہیں وہ ان کی پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جو ہر صورت قبول ہونا ہوتی ہے۔ تو آؤ پھر میرے ساتھ شامل ہو جائیں، آپ بھی ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہمارا درود پاک قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔